बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलचाल के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग यहाँ पे ऐसे मौजूद हैं जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं लेकिन उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। बहाने हज़ार जितने आप मर्ज़ी बना लें, लेकिन अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो इस भाई को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, वो मिल जाएगी। खैर जनाब, आज के इस वीडियो के अंदर मैं क्या लेकर आया हूँ, यकीनन आपको यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होगा। एक छोटे से बॉक्स के अंदर कोई चीज़ मौजूद है। मेरे पास यहाँ पर मौजूद है आज एयरपॉड प्रो। ओरिजिनल नहीं है, ये कॉपी है, क्लोन है। हम यूँ कह सकते हैं कि ना कॉपी है ना क्लोन है ये, बल्कि AA+ में जो कॉपी आती है, बिल्कुल मतलब जेन्युइन टाइप जो एक चीज़ होती है, लेकिन वो ओरिजिनल नहीं होती। आम आँख या आम बंदा उसको पहचान नहीं सकता। वो मेरे पास यहाँ पर मौजूद है। इसके अंदर क्या कुछ होता है, इसके डिब्बे के अंदर क्या क्या चीज़ें इसकी क्वालिटी में मौजूद हैं, वो सारी बातें, वो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो का हिस्सा होंगी। चलें जनाब, शुरू करते हैं। सबसे पहले जी, अगर हम इसके डिब्बे की बात करें तो बहुत ही बिल्कुल उसी अंदाज से, उसी तरीके से ये इसका डिब्बा मौजूद है और इस डिब्बे के अंदर बिल्कुल लिखाई भी वैसी है। हम यहाँ से शुरू करते हैं जी। इसके अंदर अगर हम देखें तो कहते हैं जी कंपैटिबल विद iOS डिवाइसेस, जिसमें iPad है, जिसमें Apple Watch है, जिसमें Mac है और QI सर्टिफाइड चार्जर के साथ जो है ये वर्क करता है। उसके बाद ये आयरलैंड के अंदर बना है बेसिकली और वायरलेस चार्जिंग केस के साथ ये आता है। मेड इन चाइना है, डिज़ाइंड बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, मतलब सारी चीज़ें, और आपको सीरियल नंबर के साथ ये मिलता है और इंटरनेशनल एप्पल डिस्ट्रीब्यूटर का एक उन्होंने यहाँ पर वो चीज़ भी दी हुई है। अगर हम डब्बे की बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर एयरपॉड प्रोज विद वायरलेस चार्जिंग केस और फिर कुछ मुख्तलिफ ज़ुबानों के अंदर भी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं। अब वो क्या क्या चीज़ें हैं, खैर जनाब, वो तो फिर जो इस ज़ुबान को जानता है वो ज़्यादा बेहतर अंदाज से आपको बता सकता है। इस डिब्बे को करते हैं ओपन कि इसके अंदर क्या चीज़ें मौजूद हैं। अनबॉक्सिंग में आपने करनी है मेरी हेल्प, क्योंकि अनबॉक्सिंग में हमेशा मुझे मसाइल जो है वो दरपेश हुआ करते हैं। चलें जी, डिब्बे को ओपन करते हैं। और डिब्बा ओपन करना ही एक बहुत बड़ी साइंस होती है कि इसको सही तरीके से और सही अंदाज से ओपन करना है। डिब्बा जी ओपन हो चुका है, इसको हम रखेंगे एक साइड पर। सबसे पहले जब आप बॉक्स ओपन करते हैं तो बॉक्स के अंदर हमें मिलता है ये एक अदद मैनुअल। इसका जो भी इसके अंदर मौजूद है वो सारी चीज़ें आपको इस तरीके से दिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी और बहुत ही शानदार तरीके से, मतलब एक नहीं है, बहुत सारे हैं। सबसे पहले हम इसके इंग्लिश वर्जन की बात करेंगे। ये आपको इस तरह से दिखाई देगा। अगर मैं आपको कैमरे में यहाँ पर दिखा सकूँ तो पूरा कि क्या क्या इसके फंक्शन है, किस तरीके से ये काम करता है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप जो है वो मिल जाएंगी। उसके बाद इसके अंदर और क्या चीज़ें मौजूद हैं, सबसे पहले तो हमारे ये खूबसूरत किस्म के एयरपॉड प्रो जो है वो हमें यहाँ पर दिखाई देंगे। अगर मैं यहाँ पर दिखा सकूँ इस कैमरे के अंदर तो वो भी बड़ा अच्छा होगा। इसका वही प्रॉपर तरीके से जो एक एप्पल का आता है कि आपने सिर्फ एक साइड से इसको जो है वो ओपन करना है और पूरे का पूरा जो है वो आपका ये ओपन हो जाएगा। इसको भी हम एक साइड पर रखते हैं और देखते हैं कि जी इसके अंदर क्या कुछ मौजूद है और किस तरह से ये है। वाह, शानदार। यहाँ पर जी इसकी एक अदद LED मौजूद है जो इंडिकेट करती है कि इसकी चार्जिंग है या नहीं है, कनेक्टेड है या कनेक्टेड होने के लिए ये बिल्कुल तैयार है। ये एक अच्छी चीज़ है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पर मज़ीद जो है वो दिखा सकूँ तो यहाँ पर जो ओरिजिनल की राइटिंग जो है वो जिस तरीके से लिखी हुई होती है दोनों साइडों पर, लेफ़्ट और राइट के, वो राइटिंग भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर मज़ीद जो है वो क्लैरिफाई यहाँ पर हो जाए तो बड़ा अच्छा होगा। और उसके बाद अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो बैक साइड के ऊपर भी डिज़ाइंड बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, असेंबल्ड इन चाइना, हमें जो है वो लिखा हुआ मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर एक बटन भी मौजूद है जिसके ज़रिए हम कनेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सेम लाइक ओरिजिनल। उसके बाद अब अगर हम इसके अंदर से इसको निकालें
تو بالکل وہی چیز جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے جو ایک ایپل ایئرپورٹ کے جو پرو ورژن ہے اس کے جینین کے اندر جو ہے وہ چیزیں موجود ہوتی ہیں. خیر جناب اس کو ہم دیکھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے باکس کے اندر اور کیا چیزیں موجود ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں. باکس کو کیا جی ہم نے اوپن. مزید اس کے اندر ہمیں ایک عدد جو لائٹ کیبل ہے اور ٹائپ سی ٹو لائٹ کیبل ہے, یہ بڑی اچھی چیز جو ہے وہ انہوں نے دی ہے. اب یہاں پر اگر میں دکھا سکوں, اس سائڈ پہ ٹائپ سی ہے اور اس سائڈ پہ جو ہے وہ آپ کو جو اس کی لائٹنگ کیبل ہے وہ آپ کو مل جائے گی. ہم بات کریں میک بک کی, میک بک پرو کی بات کریں, ایئر کی بات کریں, تو اس میں ٹائپ سی پورٹ جو ہے وہ آتی ہے. تو ٹائپ سی ٹو انہوں نے جو لائٹنگ کیبل ہے وہ ہمیں یہاں پر پرووائڈ کی ہے. اس کے بعد اگر ہم اس کو مزید اوپن کریں تو ہمیں یہاں پر اس کی ایئر ٹپس ملتی ہیں, یعنی کہ آپ اپنے کان کے حساب سے جو ہے وہ اس کو اگر لگانا چاہیں تو آپ اس کو اپنے کان کے حساب سے لگا سکتے ہیں. یہ ایک بڑی اچھی چیز ہمیں یہاں پر دیکھنے کو ملی ہے. اس کے علاوہ ڈبے کے اندر اور کچھ بھی موجود نہیں ہے, ڈبہ بالکل خالی ہے. ایئر ٹپس کو ہم واپس ڈالیں گے, لائٹنگ جو کیبل ہے اس کو ہم واپس رکھتے ہیں. خیر مینول کو ہم بعد میں رکھیں گے. باقی ہم سٹیپ بائی سٹیپ اب اس کی چیزوں کی طرف آتے ہیں. یہاں پر اگر ہم اس سائڈ کی بات کریں تو یہاں پر اس کے چارجنگ کے لیے جو پورٹ بنائی گئی ہے, لائٹنگ کیبل جو ایپل کی ایک آتی ہے بالکل سیم وہی چیز موجود ہے. اور اگر ہم اس کے بیک سائڈ کی بات کریں تو بیک سائڈ پہ یہاں پر ہمیں ایک عدد بٹن دکھائی دیتا ہے اور اس بٹن کے ساتھ ہم اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں, پیئر کر سکتے ہیں. اینڈرائڈ ڈیوائس کے ساتھ بھی جو ہے وہ یہ پیئر ہو جاتا ہے اور ساتھ ساتھ میں جو ایپل ڈیوائس ہے اس کے ساتھ بھی یہ پیئر ہو جاتا ہے. اور بڑا اچھی فنیشنگ ہے اس جگہ پہ بھی. اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو یہ جو جگہ ہے یہاں پہ بھی کافی اچھی فنیشنگ ہے اس کی, کہ کوئی بھی عام آنکھ سے اور فرسٹ اٹیمپٹ کے اندر یہ نہیں بتا سکتا کہ یہ جینین نہیں ہے. اس کو بھی اب ہم تھوڑا سائڈ پہ رکھتے ہیں. اب ہم آتے ہیں اس کی طرف. سب سے پہلے اگر میں اس کے سائز کی بات کروں, بالکل ایپل کی طرح جینین سائز ہے اس کا اور اسی سائز کے حساب سے یہ سارا دیکھنے کو ملتا ہے. اس کے بعد یہاں پر بھی اگر میں مزید دکھا سکوں تو یہاں پہ بھی رائٹنگ کے اندر جو ہے وہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی کہ جو ڈیزائن ہے وہ کیلیفورنیا میں ہے اور یہ میڈ ان چائنا ہے. وہ ساری سچویشن یہاں پہ بھی آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو مل جائیں گی. پھر لیفٹ اور رائٹ دونوں کے اوپر جو ہے وہ الگ الگ دکھایا جائے گا. پھر اس کی جو ایئر ٹپس ہیں وہ کافی اچھی جو ہے وہ ہمیں ایئر ٹپس دیکھنے کو مل رہی ہیں. اس کے بعد اس کے سیم لائک وہی سینسر ہیں جس طریقے سے ایئرپورٹ پرو کے اندر موجود ہیں, کہ مطلب آپ ٹچ کریں گے, ٹچ کے ساتھ جو ہے وہ گانا پاز ہو جائے گا. اگر آپ فارورڈ کرنا چاہتے ہیں تو ڈبل پریس کریں گے تو اگلا گانا چلنا شروع ہو جائے گا. بالکل سیم لائک وہی فنکشنز ہیں اس کے, مطلب جتنے بھی فنکشن ہیں ایئرپورٹ پرو جینین کے وہ سارے فنکشنز اس کے اندر موجود ہیں. پھر اگر ہم اس کے اندر بات کریں, اب بہت سارے لوگوں کا یہ بھی سوال ہوگا کہ کیا اس کے اندر نوائز کینسلیشن ہے. ایک ہوتا ہے ایکٹیو نوائز کینسلیشن اور ایک ہوتا ہے صرف نوائز کینسلیشن. تو ایکٹیو نوائز کینسلیشن نہیں ہے اس کے اندر, جبکہ نوائز کینسلیشن ہے. اور میں اس کو اچھا اور بہتر اس لیے کہوں گا کہ جب آپ اس کو اپنے کان کے اندر آپ دیکھیں کہ اس طریقے سے آپ لگاتے ہیں تو فوراً سے کنیکٹ ہو جاتا ہے. اور اس کا جو شیپ ہے, جو اس کی اوور آل لک ہے اور جس طریقے سے یہ آپ کے کان کے اندر آتا ہے تو آپ کو ویسے ہی باہر کی آوازیں جو ہے وہ سنائی نہیں دیتی. تو جب باہر کی آوازیں سنائی نہیں دیں گی تو آپ کو جو باہر کا شور ہے وہ نہیں سنائی دے گا. تو ایکٹیو نوائز کینسلیشن کا مقصد بیسیکلی یہ ہوتا ہے. جبکہ نوائز کینسلیشن جو ہے وہ الگ چیز ہے کہ آپ نے ڈیورنگ کال جو دوسرا بندہ آپ کو سن رہا ہے کیا وہ آپ کی آواز صحیح طریقے سے سن پا رہا ہے یا نہیں. کینسلیشن کا جو نوائز کینسلیشن ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے. تو اس میں یہ بڑے اچھے ہیں, بڑی صاف اور کلیئر وائس جو ہے وہ سننے والے تک پہنچتی ہے. 2 مائکروفون اس کے اندر موجود ہیں اور دونوں مائکروفون بہت اچھے طریقے سے وائس کوالٹی آگے ٹرانسمٹ کرتے ہیں. میں پچھلے کوئی 1 ہفتے سے اس کو یوز کر رہا ہوں. میرے جو ریویوز ہیں وہ یہ ہیں کہ اتنی پرائس کے اندر یہ بہت اچھے ہیں. اب پرائس آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کتنی پرائس ہے, یہ 8 سے 8,500 روپے کے مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ یہ اویلیبل ہیں. اور اگر آپ کو یہ نہیں مل رہے, اب ان کے اندر بھی مختلف کوالٹیز آتی ہیں. کچھ ایسے آتے ہیں جو وائرلیس چارجنگ کیس کے ساتھ نہیں آتے, کچھ جو وائرلیس چارجنگ کیس کے ساتھ آتے ہیں, کچھ کے اندر نوائز کینسلیشن ہے, کچھ کے اندر نہیں ہے. تو اگر آپ اسی طریقے کے یہ پریمیم لک کے اندر اور بالکل جس کو AA+ کاپی کہا جاتا ہے, اگر آپ وہ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں آپ کو یہ ڈیلیور کروا سکتا ہوں کیش آن ڈیلیوری کے اوپر پورے ملک میں کہیں پہ بھی. اور تیسری اور آخری چیز جو اس کے اندر موجود ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ان کو واپس کیس کے اندر ڈالتے ہیں
تو وہ ایک بڑی اچھی چیز جو ہے وہ آپ کو یہاں پر دکھائی دیتی ہے کہ بہت اچھا جو ہے وہ اس کا میگنیٹ ہے اور بڑے اچھے طریقے سے یہ جا کے فٹ ہوتے ہیں. اور اس کی جو کیس کی آپ یہاں پر دیکھیں کہ بالکل وہی گرپ ہے, اسی انداز سے یہ میگنیٹ سٹائل کے ساتھ جو ہے وہ یہ بند ہوتا ہے. امید کرتے ہیں کہ جی آج کا یہ ریویو آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ کسی دوسری ایپیسوڈ میں کسی دوسرے ریویو کے ساتھ دوبارہ سے حاضر خدمت ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.